अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स में खुश आमदीद। मैं हूं इरफान हैदर। नाजरीन, इस्लामाबाद एक बार फिर एहतजाजी मुजाहिरों की जद में आ गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुजाहिरीन की जानिब से किया गया एहतजाज मुल्क के दारुल हुकूमत को मैदान जंग में तब्दील कर गया और इस हंगामे की कीमत अदा की पुलिस कांस्टेबल हमीद शाह ने अपनी जान से जाकर। कांस्टेबल हमीद शाह की शहादत ने न सिर्फ उनके घर में सफ़े मातम बिछा दी बल्कि मुल्क भर में एक और सदमा पैदा कर दिया है। यह एहतजाजी सियासत है या ताकत का खेल? क्या इस तशद्दुद की आड़ में कुछ और छुपा है? वजीर आजम शहबाज शरीफ की तरफ से वाज़े और सख्त अल्फाज में बयान आया कि PTI हमेशा से मुल्क की तरक्की और अमन को सबोताश करने की कोशिश में लगी हुई है। वजीर आजम का कहना है कि PTI मुआशी इस्तेहकाम को बर्दाश्त नहीं कर पा रही और माजी की तरह एक बार फिर सड़कों पर निकलकर रियासती इदारों को निशाना बना रही है। उन्होंने याद दिलाया कि यही जमात पहले भी पार्लियामेंट हाउस के दरवाजे तोड़ चुकी है और सरकारी इमारतों पर हमले कर चुकी है। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस बात का इयादा किया है कि जिम्मेदारों को कैफिर किरदार तक पहुंचाया जाएगा और इस हवाले से सख्त इकदाम किए जा रहे हैं। लेकिन इस सारी कहानी में एक ड्रामाई कहानी भी है। जी हाँ, वजीर आला अली अमीन गंडापुर की गुमशुदगी और फिर 24 घंटे के बाद उनकी असम्बली में अचानक वापसी ने सियासी माहौल को मजीद गरमा दिया। उनके अपने रहनुमा गंडापुर पर तनकीद और शकूक व शुबात का इजहार कर रहे हैं। यहां तक कि सोशल मीडिया पर तहरीक इंसाफ की आवाज बनने वाले भी गंडापुर को झूठा करार दे रहे हैं। पहले PTI के रहनुमाओं का दावा था कि गंडापुर को गिरफ्तार कर लिया गया है और असद कैसर ने तो ये तक कह दिया कि वजीर आला की गिरफ्तारी सूबे की तौहीन है। लेकिन अली अमीन गंडापुर ने अपने बयान में दावा किया है कि वो खैबर पख्तूनख्वा हाउस में मौजूद थे, किसी ने उन्हें गिरफ्तार नहीं किया। उन्होंने मजीद कहा है कि वो 12 अजला से गुजरते हुए पेशावर पहुंचे हैं और तमाम सूरत हाल का खुद मुशाहिदा किया। राना सनाउल्लाह ने इसे महज एक ड्रामा करार देते हुए कहा है कि पूरी तहरीक इंसाफ इस ड्रामे में मुलविस थी कि उनके वजीर आला मिसिंग पर्सन है और जब यह ड्रामा नाकाम होने लगा तो उन्हें असम्बली में तकरीर करवा दी गई। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने दावा किया कि गंडापुर विकेट के दोनों तरफ खेलने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि नून लीग के सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने इल्जाम लगाया कि खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला ने विफाक के खिलाफ लश्कर कशी की। ये सवालात अवाम के जहनों में गर्दिश कर रहे हैं। क्या PTI का यह एहतजाज महज अवामी जज्बात की तर्जुमानी है या इसके पीछे सियासी मफादात छुपे हुए हैं? हुकूमत की रिट कहां खड़ी है और PTI के असल इरादे क्या हैं? और क्या इस एहतजाज के पीछे वाकई कोई ठोस वजह है या महज इंतशार की एक और कोशिश है? प्रोग्राम में इसी पर हम आज बात करने जा रहे हैं। ज्ञान चंद साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, हमें उन्होंने ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया ज्ञान चंद साहब वक्त के लिए। कहिएगा, ये गंडापुर साहब 24 घंटे गायब रहते हैं, फिर उसके बाद एक जज्बाती तकरीर देखने में आती है, हो क्या रहा है ये पाकिस्तान के अंदर? देखें, गंडापुर को तो हम क्या कहें, गंडापुर की कमाल उसकी है कि वो एक गैंडे जितनी जिसामत रखने वाला इस लुंगी की तरह कैसे, गीदड़ की तरह कैसे निकल के इस्लामाबाद से अपने पेशावर के हेडक्वार्टर में पहुंच गया। आया था इस्लामाबाद को फतेह करने के लिए और खुद भाग निकला। ये एक प्लान्ड साजिश के ज्ञान चंद साहब भाग निकले या ये प्री प्लान था ताकि कोई अपना रहनुमा वहां पे ना हो और सारा कुछ कारकुनान पर डाल दिया जाए? देखें, वो जैसा भी हो, अगर प्री प्लान था तो भी इसको भागना ही कहेंगे ना। लोगों से छुप कर, अपने वर्करों से छुपा कर अगर कोई साजिश की जा रही है तो मकासद से भागना ही है ना, तो मैं तो उसको भागना ही कहूंगा। तो इनको ये दुब दबा कर जो भाग गए तो उनको इस हमला करने की क्या जरूरत थी? हमारे यहाँ पार्लियामेंट मौजूद है, पार्लियामेंट के अंदर इनको अगर कोई इनकी एहतजाज है तो वो वही कर लो। ये पार्लियामेंट है किस काम के लिए? अगर इनको किसी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स से एतराज है तो क्या ये एहतजाज करने से पार्लियामेंट को अब बंद कर सकते हैं? पहले भी इन्होंने कोशिश की है, इनको शायद पार्लियामेंट से एलर्जी है। अच्छा, इमरान खान अगर वजीर आज़म बने तो फिर भी पार्लियामेंट में आने की तकलीफ बहुत कम टाइम पे उन्होंने की और फिर पार्लियामेंट को पीठ दिखाकर इनके लोगों ने इस्तीफा देकर भाग गए। पंजाब असेंबली को तोड़ दिया, खैबर पख्तूनख्वा असेंबली को तोड़ दिया। अब भी खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट को एक सूबे की गवर्नमेंट के तौर पर तो वो नहीं चला रहे हैं, वो तो उनको
वो बना रहे हैं, कोई चारा बना रहे हैं अपने मकासद को पूरे करने के लिए। ये कोई तरीका तो नहीं है ना कि क्या क्या मुल्क मकासद के- हैं ज्ञानचंद साहब? पीपल्स पार्टी क्या समझती है मकासद? क्या पार्टी सरबराह को जो बानी है, चेयरमैन, उन्हें जेल से बाहर लाना है, या और भी बहुत कुछ है इसके साथ साथ? देखिए, ये अगर चेयरमैन को बाहर लाने के मकासद होते तो वो कोर्ट्स में केसेस हो चल रहे हैं और कोर्ट्स उनको धड़ाधड़ रिलीफ दे रही है। इनके अच्छा। मकासद तो कोई हिडन मकासद हैं कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करो या वजीर आज़म बन के बैठ जाओ और वजीर आज़म बनने के बाद आपकी मर्जी है जिस तरह के फैसले करो। ये तो किसी सूरत में मेरा ख्याल है कि ना हमारी इस्टेब्लिशमेंट इजाजत देगी, ना हमारी सिविल सोसाइटी इजाजत देगी, ना हमारी पॉलिटिकल पार्टीज इजाजत किसी को भी देंगे कि वो अपने पूरे मुल्क का हुलिया ही बिगाड़ दे। हमारे पॉलिटिकल सिस्टम को उन्होंने तबाह करके रखा हुआ है। एक दूसरे की रेस्पेक्ट होती थी, एक दूसरे के लिए हम गले मिलते थे, एक दूसरे पे तनकीद करते थे, एक दूसरे की तनकीद सुनते थे, दलाइल देते थे और दलाइल सुनते थे। वो इन्होंने रवाजी खत्म कर दिया है। आए दिन ये कहते हैं कि मैं इस्लामाबाद पे चढ़ाई कर दूंगा, इस्लामाबाद पे चढ़ाई कर दूंगा, GHQ पे चढ़ाई कर दूंगा। ये कौन सी पॉलिटिकल पार्टी है? ये तो पॉलिटिकल पार्टी के एक्शंस तो लग ही नहीं रहे हैं। अच्छा ज्ञानचंद साहब, ये आप सही कह रहे हैं, उनके एक्शन नहीं लग रहे, ठीक है, ये आपका मौक़िफ़ है, आपकी पार्टी का मौक़िफ़ है, लेकिन दूसरी जानिब हम ये भी देखते हैं कि वो एक बड़ी तादाद में लोगों को वफाकी दारुल-हुकूमत में 15 दिन के गैप से, पहले वो आए, फिर लाहौर गए, फिर अब फिर ले आए, तो जो उनकी पॉपुलैरिटी है उसमें तो किसी हद तक हम देख रहे हैं कि इजाफा हो रहा है, कमी नहीं आ रही। उसका आप कुछ भी कह लें, उसे कल्ट कह लें, आप कारकुन ना कहें, ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी और नून लीग इसे दूसरे नज़रिए से देखती है, लेकिन क्या वजह है कि आप आवाम के अंदर पीपल्स पार्टी और नून लीग अपना उस तरह बयानिया नहीं बना पाते जिस तरह तहरीक इंसाफ को इस मामले में यद तुला हासिल है? देखिए, पीपल्स पार्टी या हमारी जो अलाइड गवर्नमेंट है वो समझती है कि इनको ये इस किस्म का फितना पैदा करके चाहते हैं कि कुछ लाशें गिर जाएं, फिर इनको सियासत करने का मौका मिले और पाकिस्तान जो पहले ही मुख्तलिफ चैलेंजेस को फेस कर रहा है, एक नया चैलेंज भी पैदा हो जाए। इसीलिए हम कहते हैं ना कि ये क्रिटिकल टाइम है। उस क्रिटिकल टाइम पे इस किस्म की हरकतें करना किसी भी जो पाकिस्तान लविंग पीपल से हो नहीं सकता। जो इस किस्म की हरकत करे। सियासत में कौन, हमारे तो लीडरान रहे हैं, जेलों में रहे हैं, हमारे लीडरों ने कोड़े खाए हैं, हमारे लीडरों ने फांसी पे लटके हैं, हमारे लीडर शहीद हुए हैं, फिर भी एहतजाज भी हुए हैं, लेकिन उन एहतजाज को कंट्रोल भी हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप नहीं किया है। एक फौरी रिएक्शन किसी अमल का आ जाता है, लेकिन ये कंटिन्यूटी है, ये तो प्री प्लान्ड है। हम समझे कि इमरान खान के गिरफ्तारी पे कुछ लोगों ने कोई रिएक्शन दिया, अगर उस रिएक्शन को वो जस्टिफाई ना करते होते और उस रिएक्शन को कंट्रोल कर ले दिया होता उन्होंने, फिर तो ठीक था। ये पार्लियामेंट के मजे भी लेते हैं, वहां पे भी तकरीरें करके फिर बाहर आकर वो गैर पार्लियामेंटी हरकतें शुरू कर देते हैं। अगर इनको इतनी नफरत है इस पॉलिटिकल सिस्टम से, इतनी नफरत है हमारे पार्लियामेंटी सिस्टम से, तो बाहर बैठ जाए, करें, जाकर जुलूस निकाले, तालिबान से मिलकर इनको जो करना है वो कर ले, स्टेट उनसे निमट लेगी। ठीक है, गौस नियाजी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है, हमारे साथ मौजूद हैं। गौस नियाजी साहब, 24 घंटे इल्जामात लगाती रही PTI के हमारा वजीर आला गायब कर दिया गया और हुकूमत इसके जिम्मेदार है। वजीर आला फिर अचानक बरामद होता है और वो कहता है कि पूरी हुकूमती मशीनरी मुझे गिरफ्तार नहीं कर सकी। देखें, मैं 12 अजला घूमता फिरता हुआ वापस आ गया हूँ असम्बली के अंदर। वो आपकी नाकामी करार दे रहे हैं इसे गंडापुर साहब? जी, हमारी नाकामी किस सिलसिले में? वो कह रहे हैं कि मुझे गिरफ्तार नहीं कर पाए। और पहले ये लोग इल्जाम गिरफ्तार किए हुए हैं, हाई कोर्ट तक है, और फिर मैं छुप गया था, उसकी कोई गिरफ्तारी की वीडियोस भी आई हैं। तो ये बस एक ड्रामाबाजी उनका काम था, और ये हम डी चौक पहुंचेंगे और जिस तरह ड्रामा किया, लोगों को छोड़ दिया और लोगों को, आवाम को फौज से लड़वाने की कोशिश की गई, तो लेकिन उसमें कामयाब नहीं हुए। अपनी खपत मिटाने के लिए आप कहते हैं कि जी मुझे जो है ना जी, मैं इस्लामाबाद पुलिस को चकमा दे के आया हूँ आज। वैसे गौस नियाज़ी साहब, इरादा था हुकूमत का इन्हें गिरफ्तार करने का? जी, इरादा था, हुकूमत गिरफ्तार करना चाहती थी?
नहीं, हम तो नहीं करना चाहते, हम तो पुराना तरीके से एहतजाज उसको वेलकम करते हैं, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने किया, गाड़ियां जलाई, दरख्त जला दिए, लोगों को ले आए, तो और जाहिर ये है जो इनको फुटेज है, केपी चीज़- हाउस गए, आईजी साहब गए, पुलिस की भारी दफरी गई, तो ये सिर्फ सलाम दुआ करने गए थे वहाँ गंडापुर साहब से? जाहिर है कि साथ तो तरह था एक जगह ना, उस पे ये तो नहीं है कि एक अगर बंदे सूबे का वजीर आला है और फिर ये सड़कों 2 दिन मोटरवे ब्लॉक रखे, ठीक है ना, और 150 गाड़ी जला के कहे कि ये तो गाड़ियां पार्ट की नहीं, तो ये तो केपीके की गाड़ी भी जो हमने जलाई है, मतलब कितनी मतलब नॉन सेंस बात है ना, उनको बिहेव करना नहीं आता। एहतजाज ऐसे किए जाते हैं, माजी में तो वजीर आला रहे, माजी में तो वजीर आला वफाक के आपस में सियासी इख्तलाफात रहे हैं, तो इस तरह रिएक्ट नहीं करते। तो ये कब तक चलता रहेगा गौस नियाज़ी साहब? ये इसी तरह एहतजाज हमने देखा कि पिछले 30 दिन के अंदर ये दूसरा इस्लामाबाद में एक बड़ा कट या मजमा लेकर वो आए थे, तो ये क्या इरादा क्या है, हुकूमत कैसे टैकल करेगी सारे मामले को? बहुत हसास इस वक्त दिन है इस्लामाबाद की। अगर हम बात करें शंघाई ताउन तंजीम का जो आम मीटिंग है, 16 सरबराहान ममलिकत या मेंबर्स जो हैं वो शिरकत करने वाले हैं, तो हुकूमत कैसे देख रही है इस मामले को? जो भी सेंसिबल बंदा है ना पार्टी में, पीटीआई में, तो वो तो सारे उन्होंने किनारा किया हुआ है, ठीक है ना। आप देखिए कि कोई एमपी एमएलए इनका कोई रोड पे नहीं आया है, सारे वो एक हजूम है, माब है, सरकारी मुलाजिम है, तो यंगस्टर हैं, उनको अलीदीन गंडापुर का लीड करके पंजाब में तरक्की पे उसमें इस्लामाबाद में आ गए, और इस्लामाबाद चाइना चौक में ला के छोड़ दिया, तो वो फिर कहाँ जाते? ज़ाहिर उन्होंने कोशिश की, वहाँ डी चौक पर कुछ पहुँच गए, बाकी गिरफ्तार हो गए, तो मतलब एक नॉन सेंस है। उसमें से पार्टी के अंदर से बड़ी आवाज़ें उठ रही हैं, पार्टी के अंदर फूट पड़ गई है, और अगले चंद दिन में आप देखेंगे कि जितने संजीदा लोग हैं वो पार्टी से अलहदा हो जाएंगे। अब लोग तंग पड़े। अच्छा, ये पेश गोई कर रहे हैं कि आप पीटीआई के बहुत सारे संजीदा लोग छोड़ने वाले हैं, संजीदा लोगों में शुमार होते हैं चेयरमैन इस वक्त गौहर साहब भी, उनके तरफ इशारा है या कुछ और भी हैं? देखो बहुत सारे लोग ऐसे हैं ना, मतलब एक एमपी के अंदर जो है पीटीके के कुछ हैं, मतलब ना वो समझते हैं कि जो अब कर रहे हैं गलत कर रहे हैं। अब कोई मैंने इनका सड़क पे नजर नहीं आया, कुछ सारे चुप है, ठीक है ना, वो किसी जुलूस में लीड नहीं किया, वो सारे इनके मुलाजम थे। सर गौस नियाज़ी साहब, मादरत कतल कलामी की, वो कहते हैं हमारे एमएनए एमपीएस इसलिए, एमएनए खास तौर पे इसलिए छुपे हुए हैं, जो आईनी तरमीम का मामला है ना, इसमें हो सकता था कि हुकूमत हमारे लोगों को उठवा ले और ज़बरदस्ती उनसे भी मनवाया जाए, जो कि पीटीआई के दौर में माजी में भी हमने देखा, इसलिए हमने छुपा दिया था उनको। नहीं, उनके छुपाने, उन्होंने तो पहले ही वोट नहीं देना था ना। अच्छा, तो वो उसमें क्या करना था? नहीं, अब फ्लोर क्रॉसिंग हो सकता है ना 63 या तशरीह के बाद? नहीं, जिन्होंने छोड़ना है वो छोड़ के बैठे हैं, वो अच्छा, बैरिस्टर गौर कह चुके हैं कि हमारे से राब्ता नहीं है, तो खुद छुप गए हैं, तो इनको उस समय फिक्र नहीं है उसकी, और ना इनको फिक्र करनी चाहिए थी। ये तो डर के मारे और खान के रवैये से अनाय होकर छुपे बैठे हैं, ठीक है ना। खान की कॉल आती है तो जो यंगस्टर हैं वो उसको उम्मीद दिलाई जाती है कि बस हम डी चौक चढ़ाई कर देंगे तो तब्दीली आ जाएगी, मैं रिहा हो जाऊंगा, और ये वो सारा। असल में खान साहब डेस्परेट हुए हैं, उनको कहीं से रास्ता नहीं मिल रहा, उनको एनआरओ नहीं मिल रहा, ठीक है ना। तो हम पे एनआरओ का नारा, सर उन्होंने तो मादरत के साथ आपसे एनआरओ मांगा ही नहीं ना, वो तो कहते हैं हम तो हुकूमत से तो बात ही नहीं करना चाहते, तो एनआरओ कहीं और से मांग रहे हैं ना वो तो? नहीं, वहाँ से भी कुछ नहीं मिल रहा ना। अच्छा, वहाँ से भी कुछ नहीं मिल रहा, वो तो वहाँ से भी कोशिश कर रहे हैं, बड़ी कोशिश, फौज हमारे सामने उनके ख्याल तक जो है इनको फायरिंग होगी, कोई लाशें गिरेंगी और हमारा एक जवाब बन जाएगा, हालात और खराब हो जाएंगे। तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह ये नाकाम हुए, फौज बड़ी एक अच्छे तरीके से बुर्दबारी का मुजाहरा किया। गौस नियाज़ी साहब, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए ज़रा आपसे ये भी जान लेना, ये आईनी तरमीम कब पेश करने जा रहे हैं आप लोग, और क्या अब मौलाना फजल रहमान की उतनी अहमियत होगी जो कि हम पहले देख रहे थे 63 अपनी असल हालत में आने के से पहले, तो क्या प्लान क्या है, और पीटीआई के कितने लोग हैं जो आपके साथ हैं या आपको वोट दे सकते हैं, कुछ इस हवाले से बताएं ना हमें। तो कुछ चीजों पे हमारा इत्तेफाक हो चुका है, आईनी अदालत से तो रहमान साहब हमारी सपोर्ट करने को तैयार हैं। अच्छा, हेलो, जी सुन रहा हूँ। और है एक दो चीज और जो भी इत्तेफाक है, क्या था जो मसला अटका हुआ है वो फौजी अदालतों के हवाले से है कि वो किस तरह कौन से केस और क्या क्राइटेरिया होगा जो कि फौजी अदालतों में जाएंगे,
اس پہ سیاستدان جو خاص طور پر رحمان صاحب کے تحفظات ہے، تو وہ اس میں ہم اس کو ڈیلیوٹ کر رہے ہیں تاکہ رحمان صاحب کو قابل قبول ہو. اچھا، تو اس پہ تھوڑا ٹائم تو آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی والوں کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی؟ شاید نہ پڑے ضرورت ہمیں. اگر پڑے گی تو 8-10 بندے آلریڈی اس کو چھوڑ چکے ہیں. وہ اعلان اس لیے نہیں کرتے کہ لوگ اس وقت جذباتی ہوئے ہیں تو وہ لوگ ان کے خلاف ہو جائیں گے. تو نمبر گیم پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں جو بھی ترمیم ہو تو اس میں جتنی زیادہ میکسیمم سیاسی جماعتوں کا کنسنسس ہو تو وہ اچھا ہوتا ہے. اس پہ اچھی. اور یہ 24 اکتوبر سے پہلے کرنے جا رہے ہیں آپ ہر صورت؟ 24 اکتوبر سے پہلے کرنا چاہتے ہیں یا ہر صورت آپ؟ لازمی نہیں ہے، اتنی جلدی نہیں ہے میرے خیال میں. یہ اس کے بعد ہی ہوگا، اس کے 15-16 کے بعد ہی ہوگا. اس پہ کوئی ہمیں جلدی نہیں ہے. اچھا، تو آپ کو آنے والے چیف جسٹس سے مطلب آپ کہہ رہے ہیں کوئی پرابلم نہیں ہے ہمیں؟ جو بھی آ جائے جی. ہم نے تو پہلے اعظم علی صاحب نے کہا کہ ابھی کوئی نہیں، میں یہی بیان دی ہے. اب جو ترمیم ہو دیکھا جائے کہ کیا ترمیم ہوتی ہے. اور میرا نہیں خیال کہ قاضی فائز ہے جو ہے وہ چیف جسٹس جو ہے وہ مزید 3 سال ایکسٹینشن نہیں، وہ ایکسٹینشن تو نہیں لیں گے، لیکن آئینی عدالت اگر وجود میں آ جاتی ہے تو پھر وہاں تو 68 ہوگی نا ایج، تو 3 سال مزید چل سکتے ہیں اس آئینی عدالت. آئینی عدالت کا اپنا کرائٹیریا ہوگا کہ کیسے ریٹائرمنٹ کے بعد بن سکتا ہے نہیں ہو. سب کے ایسوپیز بنتے ہیں، تازہ ریفرنس بنتے ہیں. تو اس پہ لوگ فرق سواری جا رہی ہے، مولانا صاحب کے تبادلے لیے جا رہے ہیں. اور مجھے یقین ہے کہ جو ایسا لگ ایسے رہا ہے. تو میں یہ جان سکتا ہوں، گیان چند بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. گیان چند صاحب، نون لیگ اور پیپلز پارٹی پوری طرح اگری ہے، مطلب جو بھی نکات ہیں عام اس آئینی ترمیم کے اس کے ساتھ، اور کون کون سی جماعتیں ہیں جو آپ کے ساتھ ہیں اس معاملے میں؟ جیسا کہ غوث نیازی صاحب کہہ رہے ہیں، دعویٰ کر رہے ہیں کہ مولانا ان کے ساتھ کھڑے ہیں. البتہ مولانا کے بیانات ابھی تک جو ہیں وہ ایسے نہیں آ رہے جس سے ہم یہ عکس کریں کہ مولانا جو ہے وہ آئینی ترمیم کے حق میں. دیکھیں، جب تک پورا ڈرافٹ اس پہ کنسنسس نہیں ہوتا ہے تب تک تو ڈسکشن ہی چل رہی ہیں. وقت کم ہے نا آپ لوگوں کے پاس سر. نہیں، مولانا صاحب جو ہیں وہ کافی چیزوں پہ ایگری ہیں. کچھ نکات ہیں جن پہ وہ اپنی رائے رکھتے ہیں، لیکن جب ہم دیکھیں گے کہ ایک کنسنسس پیدا ہو گیا ہے تو وہ بل ٹیبل کر دیں گے. اور وہ یقیناً نا اس کے لیے 2/3 میجارٹی چاہیے. لیکن ہماری تو کوشش یہ ہے کہ کسی طرح سے وہ یونانیمسلی پاس ہو جائے، جیسے ہم پہلے ہمارے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس پاس ہوتی رہی ہیں. اس کے لیے جو پی ٹی آئی کو سپورٹ کر رہے ہیں ان لوگوں کو بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہ بھی سپورٹ کر لیں. اچھا، مطلب آپ کی یہ کوشش ہے کہ سب سے بڑی اپوزیشن جماعت جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس وقت قومی اسمبلی میں، آپ چاہ رہے ہیں کہ وہ بھی آپ کے ساتھ کھڑی ہو. ایسا ممکن ہے ویسے؟ یہ دیکھیں، ممکنات تو وہ ان کی مرضی ہے، لیکن گورنمنٹ آپ بات ضرور کریں گے. ٹھیک ہے، وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ اپنا پوائنٹ آف ویو دیں. وہ اگر ایگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں تو اپنا تو پوائنٹ آف ویو دیں. ان کو کانسٹیٹیوشن کوڈ بننے سے اعتراضات کیا ہیں؟ ان کو باقی جو بھی سر انہیں جو اعتراضات ہیں نا، میں سمجھ رہا ہوں وہ سمجھ میں یہ آتے ہیں کہ انہیں اعتراض یہ ہے کہ یہ آئینی عدالتوں کے پہلی دفعہ جو ججز اپوائنٹ ہوں گے نا، وزیر اعظم کریں گے یہ اپوائنٹ. ایک تو یہ اعتراض ہے. دوسرا پھر ملٹری کورٹس کے کسی کا سیولین پہ چل سکتا ہے کیس، نہیں، یہ بھی آئینی عدالت میں آئے گا. پھر وزیر اعظم اپنے جج بٹھا دیں گے. تو انہیں یہ لگتا ہے کہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں وہ اس معاملے میں، پھر آپ کو پتہ ہے نا فیض صاحب کا بھی اب معاملہ قریب ہے، سننے میں آ رہا ہے کہ کورٹ مارشل کا. دیکھیں، اگر کانسٹیٹیوشنل کورٹس کا معاملہ ہے وہ لا کے تحت اور 2/3 میجارٹی سے کانسٹیٹیوشنلی سب کچھ ہو رہا ہے، تو ان کی خواہشات پہ تو کچھ نہیں ہو سکتا ہے نا. کہ عمران خان سے کنڈیشنل تو کوئی قانون سازی نہ روکی جا سکتی ہے نہ کی جا سکتی ہے. ایک طرف وہ پرسن اسپیسیفک کی بات کرتے ہیں، پھر پرسن اسپیسیفک چیزوں پہ وہ کہتے ہیں کہ یہ قانون سازی نہیں ہونی چاہیے. یہ تو دوہرا معیار تو نہ رکھیں نا. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ پولیٹیکل مارچ پہ ہم یہ آنے والے دنوں کے لیے چیزیں ہیں. یہ گورنمنٹ کل عمران خان کی تھی، ہماری بھی رہی، نون لیگ کی تھی، ٹھیک ہے، کسی اور کے ہوگی بالکل. لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ بھی تو ایک پرسنل ایک شخص کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے نا 24 اکتوبر سے پہلے.
ان کا بھی اعتراض یہ ہے. 24 अक्टूबर का तो बयानिया बनाया जा रहा है. अच्छा. ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का 2000 इसमें कोई हकीकत नहीं है, मतलब कोई भी अगर मौजूदा चीफ जस्टिस रिटायर्ड होकर अपने टाइम पे चले जाते हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है नून लीग को. देखिए वो एज पर लॉ उनको होना है. अभी तक जो लॉ मौजूद है उसके तहत उनको रिटायर होना है और अगले चीफ जस्टिस को आना है. कल को कोई कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस आती है तो एज पर दो अमेंडमेंट्स लॉ चलेगा आगे. ये तो किसी की ख्वाहिशात पे नहीं चलेगा, ये किसी के कहने पे नहीं चलेगा. हम ये भी नहीं कह सकते कि 24 के से पहले कुछ नहीं करना है क्योंकि एक चीफ जस्टिस को चेंज होना है. ये तो एक रूटीन मैटर है. रूटीन मैटर. कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स, कोई नई एक्ट आना, कानून बनना, ये तो एज पर रूटीन मैटर्स हैं. पार्लियामेंट जब भी चाहे कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ला सकती है. जो लाजिम है सब लोगों पे कि जो मौजूदा कानून है उसके तहत 24 अक्टूबर तक हमारे जो मौजूदा चीफ जस्टिस उनको बैठना है, अगले को आना है. ये हमारे एक सिस्टम का हिस्सा है. इस पे बहस करने की तो मेरा ख्याल गुंजाइश ही मौजूद रही है. अब तक कोई कानून नहीं है. कानून साजी के लिए, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स के लिए डिस्कशंस हो रही हैं. वो डिस्कशंस जब तक इम्प्लीमेंट नहीं होती हैं, वो अमेंडमेंट्स नहीं आती हैं, तब तक वो तो डिस्कशन नहीं है, वो लॉ नहीं है, वो कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है. सर इस वक्त जो कानूनदान है, मुख्तलिफ कानूनदानों की राय जो मैं जिस नतीजे पहुंचा हूं उनका ये कहना है कि 18वीं तरमीम आई थी तो 8 से 9 माह उस पर डिस्कशन हुई थी. ये बड़ा उजलत में काम लगता है. फिर हर मुसव्वदा जो मीडिया को दिया जाता है या मीडिया कहीं से हासिल करता है वो दूसरे से मुख्तलिफ होता है. तो ये एक तजाद तो क्रिएट तो शुरू ही हुकूमत की जानिब से किया गया है ना, और पीपल्स पार्टी हो या नून लीग हो, उनकी जानिब से अगर वाजे कर लिया जाता और पहले तहरीक इंसाफ को इसमें एतमाद में ले लिया जाता शायद इतने मसाइल ना होते. आप समझते हैं? नहीं, ये नहीं है. तहरीक इंसाफ का जो रवैया है वो जब गवर्नमेंट पे थी तब जो रवैया था वो भी दुनिया को पता है. जो अब भी रवैया है वो दुनिया को पता है. वो सिर्फ मैं ना मानू वाली बात पे वो इंशार फैलाना चाहते हैं, कोई भी पॉजिटिव रोल प्ले करना नहीं चाहते. जहां तक डिस्कशन का ताल्लुक है तो अभी भी जो हम कर रहे हैं वो डिस्कशन से ही हो रही है. इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स पे जो पॉलिटिकल लीडर्स के बीच में बातें हो रही है वो भी ये डिस्कशन हो रही है. मतलब अभी डेट फिक्स नहीं है कि कब तक असेंबली में पेश करने वाले हैं. टाइम फ्रेम नहीं है अभी. राइट टाइम वो है जब हमारा कंसेंसस पैदा हो जाएगा. ठीक है, कंसेंसस हो गया है तो पेश कर देंगे. गौस नियाज़ी साहब आप फरमाइएगा कि क्यों ज़रूरी समझते हैं आप. हमने देखा प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल आया था, उससे चीफ जस्टिस के इख्तियारात जो हैं वो तकसीम हो गए थे. लेकिन अभी जो उजलत में एक बिल लाया गया, सदारती ऑर्डिनेंस लाया गया, उसी में तरमीम कर दी गई और तीसरा जो जज होगा उस कमेटी का उसे तब्दील करने के वाले से, इस हवाले से तजादात फिर वहीं खड़े हैं. प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का तासुर ये है जो मकसद था, जो बनाने की वजह थी, वो फौत हो गई है. तो किसी हद तक तो तहरीक इंसाफ के ये एतराज़ात दुरुस्त हैं कि आपने खुद एक चीज़ बनाई फिर उसमें खुद आप तरमीम चाहते हैं. गौस नियाज़ी साहब सुन रहे हैं आप मुझे? अच्छा ज्ञानचंद साहब आपसे यही सवाल अगर किया जाए कि आप प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल ठीक है बड़ी अच्छी चीज़ थी, लेकिन वो जो इख्तियारात को तकसीम किया गया था फिर कहीं और चले गए, तो इस पे फिर पीटीआई का बनता है ना, पीटीआई का एतराज़ ये बनता है कि आप अपने बनाए हुए कानून के खिलाफ खुद चले जाते हैं. देखिए मैं समझता हूं कि ये पार्लियामेंट है इसके लिए कि आप एक कानून बनाते हैं. उस वक्त की वो जरूरत थी. अब अगर कोई और जरूरत, वो कानून जरूरत नजरिया के मुताबिक बनाया जा रहा है ना. अफसोस ये है. देखिए पार्लियामेंट के जो रूल्स बने हुए हैं उसके तहत अगर मेजॉरिटी वो चाह रही है तो वो कोई भी अमेंडमेंट्स ला सकती है, कोई भी नया कानून ला सकती है. तो इसमें कौन सी चीज है जिसपे हम कहें कि भाई नहीं कल हमने कर दिया था, इसके लिए ये कोई सेक्रेट बुक तो है नहीं. ये तो कंडीशनल है कि आप कोई भी तरमीम करना चाहें तो ये रूल्स हैं उनके तहत आप कर सकते हैं. तो जिस टाइम पे भी पार्लियामेंट चाहेगी या सदर के ऑर्डिनेंस की हद तक है तो सदर चाहेगा, सेटिस्फाइड होगा तो वो उनको अख्तियारात मिले हुए वो करेगा.
وہ اس کے لیے کسی کے اعتراضات کی وجہ سے، کسی کی خواہشات کی وجہ سے یہ چیزیں رک نہیں سکتی ہیں، اور روکنے کی کوئی کوشش کرتا ہے، وہ اعتراضات کرتا ہے، وہ ان کا ایک ڈفرنس آف اوپینین کا ان کا رائٹ ہے، ہم اس کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، لیکن یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ کسی کی خواہشات پہ کسی چیز کو روک سکیں. اس لیے ہمارا غالباً رابطہ منقطع ہو گیا. گیان چند صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین، گنڈا پور کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں، اور شاہنواز جدون صاحب، بڑی دیر سے میں انتظار کر رہا تھا کہ پی ٹی آئی کا موقف بھی ہم لیں. یہ گنڈا پور صاحب سر بڑا اعتراض کھل کے ہو رہا ہے، اور جو آپ کی حق میں بولنے والے صحافی تھے اب سوشل میڈیا پر، وہ بھی بڑا اعتراض کر رہے ہیں. گنڈا پور صاحب یہ کس طرف سے کھیل رہے ہیں سر، سمجھائیں گے ہمیں؟ الرحمن الرحیم. دیکھیں گنڈا پور صاحب کہیں سے بھی نہیں کھیل رہے ہیں، اچھا، اور انشاءاللہ سچ سامنے آ جائے گا کہ جو کچھ اس کے ساتھ ہوا ہے اور جو جس طرح ان کو لے گئے تھے، تو یہ سب سچ سامنے ابھی آ جائے گا. تو گنڈا پور صاحب بالکل نہ کھیل رہا ہے، اور نہ وہ اگر اس کے ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہے، اور جس طرح اس کے ساتھ رویہ رکھا گیا افسوسناک ہے. افسوس کی 24 بات گھنٹے ویسے کہاں تھے؟ بات ہوئی آپ کی؟ کچھ پتہ چلا وہ کہاں تھے؟ میری تو ابھی بات نہیں ہوئی، لیکن 24 گھنٹے جن کے پاس تھا تو یہ سوچنا چاہیے کہ ملک کو کس طرف لے کے جا سر رہا ہے. وہ تو یہ کہہ رہا ہے کہ میں کسی کے پاس نہیں تھا، میں تو چکمہ دے کے نکل گیا ہوں. چکمہ دے کے بات یہ کہ وہ ابھی کیا بولے بیچارہ، اب یہی تو نا، وہ وزیر اعلیٰ بھی کیا بولے کہ بھائی چکمہ دے کے انہی کے پاس تھا نا، تو چکمہ کن کو دیا ہے؟ کن کو؟ انہی کے یہی لوگ تھے. نہیں، وہ ان کا اعتراض یہ ہے جو انہوں نے اسمبلی میں تقریر کیا، انہوں نے کہا ہے کہ مجھے گرفتار کرنے کا ارادہ تھا، میں گرفتار نہیں ہوا، میں وہاں سے روپوش ہو کے میں کے پی کے دوبارہ آ گیا ہوں. ابھی پورا سچ سامنے نہیں ہے، کہ پورا سچ سامنے آ جائے تو اچھا، گنڈا پور صاحب نے جو بولا ہے وہ آدھا سچ ہے، ابھی آپ کہہ رہے ہیں؟ ابھی آدھا سچ ہے، پورا سچ سامنے آ جائے گا تو پتہ لگے گا کہ بھائی. تو جدون صاحب، آپ کو اس لیے تو ہم نے زحمت دیا پورا سچ بتا دیں ہمارے توسط سے، تو ذرا پی ٹی آئی کے کارکنان کو پتہ چل جائے کہ یہ ہوتا کیا رہا ہے پچھلے 18-24 گھنٹے. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو کچھ پی ٹی آئی کے ساتھ یہ کر رہے، ایسے پی ٹی آئی کو ٹریٹ کر رہے کہ جیسے یہ ایک دہشت گرد تنظیم ہے، یہ ایک عالمی دہشت گرد تنظیم ہے. تمام تر انہوں نے اپنی توانائیاں پی ٹی آئی کو دبانے کے لیے، پی ٹی آئی کے ورکرز کو گرفتار کرنے کے لیے، پی ٹی آئی کے پرامن احتجاج کو روکنے کے لیے لگائی ہوئی ہیں. افسوس کا مقام ہے کہ کل کراچی کے اندر ایک خودکش حملہ ہوا، جس میں تقریباً کوئی 2-3 چائنا کے باشندے تھے، وہ انتقال کر گئے. ملک کی سیکورٹی انہوں نے چوڑی ہوئی ہیں بالکل، بس تمام اداروں کو پی ٹی آئی کے پیچھے لگائے ہوا ہے. خدا کے واسطے ہم ان سے اپیل کریں گے کہ ملک پہ توجہ دے. ملک کے اس پہ حالات دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں، سیکورٹی حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں، غیر ملکیوں پر حملے ہو رہے ہیں، لیکن یہ صرف جدون صاحب، افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے نا، ٹھیک ہے، آپ کا احتجاج کا بنیادی مقصد یہ ہے جو ممکنہ طور پر آئینی ترمیم کا ارادہ ہے حکومت کی جانب سے، اسے روکنا، یہی ہے نا جو ابھی تک ہمیں سمجھ میں آیا. دیکھیں بات یہ نا کہ ہمارا خالی آئینی ترمیم نہیں ہے، ہمارے بہت سے وہ ہے کہ ہمارے 8 فروری کا جو ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا ہے، اس کے لیے ہمارا احتجاج ہے. اب میں قطع کلامی کی معذرت جدون صاحب یہاں آپ کو روکوں گا، قطع کلامی کی معذرت. اگر 8 اکتوبر کا مینڈیٹ چرایا گیا ہے، ایک ایسے ماحول میں وفاقی دارالحکومت کا ڈی چوک، جہاں پر جو حساس ایریا ہے، جہاں پر 16 سربراہان مملکت نے آنا ہے اگلے 2 روز میں، اور ایک بڑی شنگھائی کانفرنس جو ہو رہی ہے اس کی میزبانی کرنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے، 9 سال بعد بھارت کی جانب سے کوئی پاکستان آ رہا ہے. دیکھیں بات سنیں کہ پہلے ڈی چوک تک میرے خیال سے کوئی نہیں گیا پی ٹی آئی، خالی پی ٹی آئی جانے نہیں دیا گیا. سر ارادہ تھا، جانے نہیں دیا گیا. بات یہ ہے کہ ابھی ریسنٹلی 1-1.5 مہینے پہلے سپریم کورٹ کے سامنے ایک بہت بڑا لشکر گیا، کن کے سپورٹ سے گیا؟ بات یہ ہے کہ یہ خالی پی ٹی آئی کے لیے قانون نہیں، اس وقت شنگھائی تعاون تنظیم کی کانفرنس کی کوئی میزبانی تو پاکستان نہیں کر رہا تھا نا. پاکستان کے اندر معاملہ ان کو آج یاد آ رہا، آج وہ بلاول کی ویڈیو کلپ آپ دیکھ لیں کہ اگر ہماری موشن موو نہیں ہوتی اسمبلی میں تو او آئی سی کانفرنس جو عمران کر رہے تھے پاکستان میں، تو کہہ رہے کہ بھئی ہم نہیں ہونے دیں گے. تو کیا یہ اس وقت سالمیت کے ساتھ نہیں کیا اس وقت ان کی ملک کے لیے ان کی بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اگر اس وقت ہوا ہے، غلط ہوا ہے، تو اس کو غلط کو دہرانا بھی تو غلط ہے نا. بات یہ ہے کہ یہ کرے تو جائز، ہم کرے کوئی تو ناجائز. ہم اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں،
ہم گناہگار یہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھائے تو یہ پارسا. اچھا تو یہ ڈی چوک میں گنڈا پور صاحب یا اور کوئی بڑی شخصیت کیوں نہ آئی, اس کی کیا وجہ تھی؟ گنڈا پور صاحب اس سارے مجمع کو جو لے کر آئے تھے, اچھا اس میں محسن نقوی صاحب جو وزیر داخلہ ہیں ان کے اعتراضات آپ کے علم میں ہوں گے, میں دہرا دیتا ہوں. وہ کہہ رہے ہیں 120 جو ہے وہ پولیس اہلکار اس میں زخمی ہوئے ہیں, پھر ایک پولیس اہلکار شہید ہوا ہے, اس میں افغانی بہت سارے بڑی تعداد میں تھے جو پکڑے گئے, ان کا یہ دعویٰ ہے, اور پولیس کے سرکاری ملازمین KPK کے وہ بھی اس احتجاج میں شامل تھے. فوٹیج میں ہم نے وہ تو دیکھا ہے, مشینری تو دیکھی ہے سرکاری. دیکھیں میرے بھائی, اگر ایک وزیر آتا ہے تو کیا اس کے ساتھ اس کی سیکورٹی نہیں ہوگی؟ سر سیکورٹی کے لیے کرین تو نہیں چاہیے ہوتی نا جدون صاحب. بات یہ ہے کہ دیکھو اگر ایک وزیر اعلیٰ آتا ہے تو اس کو بیار و مددگار وہ چھوڑ دیں گے, اٹک پل پہ چھوڑ دیں گے کہ بھائی بس ہماری یہاں تک تھی, آپ آگے چلے جائیں. اچھا اب بات یہ ہے کہ اس میں وزراء بھی آئے ہوئے تھے, اس میں وزیر اعلیٰ بھی تھا, تو یہ سارے ان کی سیکورٹی. دوسری بات یہ ہے کہ محسن نقوی کو تو ہر بندہ افغانی لگتا ہے, جو پشتون ہے وہ اس کو افغانی لگتا ہے, وہ نفرت کرتا ہے, ہر پشتون کو وہ افغانی سمجھتا ہے. تو بات یہ ہے کہ تو بس خالی اس کے لیے کہ بھئی افغانی ہر پشتون کو وہ افغانی سمجھتا ہے کہ وہ جیسے پاکستان کا شہری نہیں ہے. وہ تو خیبر پختونخوا کو بھی میرے خیال سے پاکستان کے حصہ نہیں سمجھتا ہے. ان کے پاس پاکستانی NSC اگر نہیں ہے تو میں کیسے مانوں کہ وہ ہے؟ پاکستانی میرے بھائی سب کے پاس پاکستانی NSC ہیں. آج ہمارے وکلا جو ان کے لیے وہ کر رہے ہیں, اور سب کے وہ انہوں نے وہ کر دیا, ریکارڈ پورا کر دیا. لیکن میں نے کہا کہ محسن نقوی کو ہر پشتون افغانی لگتا ہے. محسن نقوی کو خیبر پختونخوا پاکستان کے حصہ ہی نہیں لگتا ہے. وہ نہیں, یہ تو بڑی آگے کی بات کر رہے ہیں. میں کوئی صوبائی تعصب کی بات نہیں کر رہا ہیں نا, وہ کر رہے ہیں صوبائی تعصب کی بات کر رہے ہیں نا. آج آپ یہ دیکھیں 18 سال بعد ان کو یاد آئے کہ خیبر پختونخوا جو پنجاب کے اندر ہے وہ انلیگل ہے. 18 سال بعد ان کو یاد, آج یہ اگر جا کے اس کو سیل کر رہے, 18 سال بعد ان کو یاد آئے. یہ تو جان بوجھ کے خیبر پختونخوا کو جو نا وہ پاکستان سے کاٹنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ابھی لاہ عمل کیا ہے سر, یہ تو بتائیں نا. اب بظاہر تو یہی لگتا ہے نا کہ یہ جو آپ کا احتجاج تھا یہ فیل ہو گیا. ہمارا بریت انہوں نے کرنی تھی. دیکھیں کل ان کا ایک کانسٹیبل, خود ان کے بیٹے کی ویڈیو شاید آپ نے دیکھی ہو کہ میرے والد سے, میں نے اپنے والد سے بات کی, میرے والد جو ٹیئر گیس تھے ان کے وہ اس سے انتقال کر گئے. تو سر ٹیئر گیس کی ضرورت ہی اس لیے پڑی نا کہ آپ لوگ وہاں آئے تھے, وجہ تو وہی بنی نا. بات یہ نہیں, ہم تو پرامن طور پر آ رہے تھے نا, ہم نے کوئی وہ تو جدون صاحب پرامن طور پہ آنے کے لیے میں وہی دہرا رہا ہوں, آپ کا موقف اپنی جگہ, اپنی پارٹی کا موقف اپنی جگہ, بالکل وہاں سے گنڈا پور صاحب کو نہیں جانا چاہیے تھا اس مجمع کو چھوڑ کے. جو پیدل بھی ساتھ چل رہے تھے, گاڑیوں میں تھے, بھوکے تھے, پیاسے تھے, سب کچھ تھا, انہوں نے قربانی دی. اب ان کا غصہ یہ ہے کہ ایک تو گنڈا پور صاحب وہاں سے چلے گئے. جو آپ کہہ رہے ہیں آپ پرامن آ رہے تھے, پرامن آنے والے کو کرین نہیں چاہیے ہوتی. ایک منٹ 2-3 دن آپ صبر کریں, سچ سامنے آ جائے گا کہ بھائی گنڈا پور صاحب کو کنہوں نے بلایا تھا اور کس لیے بلایا تھا, وہ سچ سامنے آ جائے گا سارا. اچھا یہ پہلے بھی ہوا تھا, یہ پہلی دفعہ تو نہیں ہے نا, دوسری دفعہ ہوا ہے. تو پہلے بھی انہوں نے یہی اسی لیے بلایا تھا کہ مذاکرات کے نام پہ بلاتے ہیں اور پھر ان کے ساتھ دھوکہ کر لیتے ہیں. اچھا تھوڑی سی کنفیوژن ہو رہی ہے جدون صاحب. گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں مجھے گرفتار کرنے کا ارادہ تھا, میں ان کے ہاتھ نہیں آیا, جہاں تک ان کا بیان ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ دنوں میں سمجھ آ جائے گی کہ وہ کہاں تھے, کس نے بلایا تھا. تو گنڈا پور صاحب پوری بات نہیں بتا رہے, ابھی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں. میں نے کہا کہ 2-3 دن آپ صبر کریں, انشاءاللہ سچ اتنا سچ سارا سامنے آ جائے گا. جو شخص ابھی پورا سچ نہیں بول رہا وہ 2-3 دن کے بعد ہمت آ جائے گی, بول دے گا. لگ جائے گا میرے بھائی, سچ سامنے آ جائے گا سب. 2-3 دن صبر کریں. ان کو یہ نا ڈر کیوں ہے کہ آج عمران خان صاحب کی ملاقات پہ انہوں نے 19 تاریخ تک پابندی, آج کیوں کیا ضرورت پیش آئی کہ پابندی لگے کہ نہ کوئی ان کے ساتھ ان کے وکیل مل سکتے ہیں, نہ خاندان والے, نہ پارٹی والے. سر وہ تو عدالت سے پرمیشن ہوتی ہے نا. نواز شریف صاحب جب جیل میں تھے ہم بھی ایز اے رپورٹر جایا کرتے تھے. نواز شریف کے لیے تو ریونٹ سے جو نا ریونٹ سے ناشتے آتے تھے. سر ہفتے میں صرف 2 روز ملاقات کی اجازت ہوتی تھی. میں نہیں شاہد ہوں, میں رپورٹنگ کرتا رہا ہوں. کہ نواز شریف پہ 200 کیس بھی نہیں بنے تھے, کہ 200 کیس بھی نہیں بنے تھے. عمران خان پہ تو 200 اباب کر چکے, تقریباً 250 کیس بنا دیے. نواز شریف پہ تو 2-3 کیس تھے. اب مجھے یہ بتائے کہ اگر ایک بندے پہ 250 FIR آپ کٹوا دے تو اس کے لیے تو وکلا کی ضرورت تو ہوتی ہے نا.
250 FIR آپ بتا رہے ہیں صرف خان صاحب پہ، پوری پارٹی پہ تو اتنی ہو سکتے ہیں، صرف ایک شخص پہ نہیں ہے یہ؟ خان صاحب پہ میرے بھائی عمران خان صاحب پہ 250 سے زیادہ، جدون صاحب کو 10 ایک مقدمات یاد تو ہوں گے آپ کو ویسے؟ 250 کم از کم 25 FIR تو میں سندھ میں بتا دیتا ہوں کہ سندھ میں FIR کٹوائی گئی عمران خان پہ. تو اب ان کا پتہ لگایا آپ نے؟ ابھی غوث نیازی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، وہ کہہ رہے ہیں ہماری انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہے، آئینی ترمیم کو مسئلہ نہیں ہے. تو آپ کی صفوں سے کون ہے؟ بات یہ نا کہ غوث نیازی صاحب بھائی ہمارے یہ کرے نا آئینی ترمیم، کیوں یہ مولانا فضل الرحمان کے پاؤں پڑ رہے؟ ابھی تک تو ان کے پاس کچھ ہے نہیں. مولانا فضل الرحمان کے آپ کے بندے نہیں ٹوٹیں گے نا وہ، کیونکہ الحمدللہ ہمارے بندے جو نا وہ کھڑے ہوئے، اگر وہ کریں گے تو اپنے آج اگر میں MPA ہوں تو عمران خان کی وجہ سے، مجھے ووٹ پڑے تو عمران خان کی وجہ سے، ورنہ ہلکے میں مجھے تو کوئی جانتے نہیں ہے. تو ہر بندے کو پتہ ہے کہ مجھے جو ووٹ ملا ہے، ہمارے پاس نہ نشان تھا، ہمارے پاس نہ جھنڈا تھا، اس کے باوجود بھی ہم نے کی ضمانت ضبط کی. اچھا ایک اور آسان کر دیتا ہوں میں اس کو. جدون صاحب اس طرح آ جاتے ہیں کہ اگر آپ جیسے دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ کا کوئی بندہ نہیں ٹوٹے گا، ٹھیک ہے، آپ کی پارٹی ہے اور نہیں ٹوٹنا چاہیے، پارٹی پالیسی کو فالو کرنا چاہیے. اگر آپ کا کوئی بندہ نہیں ٹوٹتا اور مولانا کو بھی آپ قائل کر لیتے ہیں تو پھر تو آپ کو احتجاج کی ضرورت نہ پیش آتی نا. احتجاج کی ضرورت کیوں؟ پھر تو آئینی ترمیم ہو ہی نہیں سکتی. دیکھیے خالی میں نے آپ کو کہا کہ خالی احتجاج نہیں کہ میں ہمارے ہزاروں ورکر پابند سلاسل ہے، ناجائز ہمارے تو وہ عدالت چھوڑے گی نا ان کو. بات یہ ہے کہ ناجائز ہمارے لوگوں کے گھروں پہ چھاپے پڑ رہے ہیں، ہمارے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے. اگر کوئی عہدیدار نہیں ملتا تو والد کو اٹھایا جاتا ہے، اس کے بھائی کو اٹھایا جاتا ہے، اس کی بہن کو اٹھاتے ہیں. تو اسی لیے ہم احتجاج کر رہے ہیں کہ ہمارے رشتہ داروں کا کیا قصور ہے. چلو میں پارٹی کا عہدیدار ہوں، میں دہشت گرد ہوں، لیکن میرا باپ دہشت گرد تو نہیں ہے نا، میرا بھائی دہشت گرد تو نہیں ہے نا، میری بہن کا کیا قصور ہے کہ آپ میری بہن کو اٹھاتے ہو؟ نہیں، یہ کنسرن تو بالکل جائز ہے، میں اس کو تو یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں، لیکن یہ بھی ساتھ ہے نا کہ عدالتوں سے آپ کو ریلیف ملے گا، سڑکوں پہ آ کے آپ کو ریلیف نہیں ملے گا. عدالتوں سے تو ہم تو اس کے لیے کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمارے اوپر کوئی FIR ہے تو بھلے آپ کو کرے، لیکن میرے بھائی، میری بہن اور میرے والد کا کیا قصور ہے کیا آپ ان کو اٹھا کے لے جاتے ہیں؟ جدون صاحب آپ سے گفتگو کا سلسلہ میں جاری رکھوں گا. ہمارے ساتھ غوث نیازی صاحب ہیں. اچھا جدون صاحب، اب لاہ عمل کیا ہے؟ اب یہ تو کانفرنس جو ہونے جا رہی ہے وہ تو انشاءاللہ ہوگی اور پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے اگر کامیابی سے یہ کانفرنس ہو جاتی ہے. 2015 میں آئے تھے بھارتی وزیر خارجہ، تو ظاہر ہے گو کہ ان کا بیان یہ تھا کہ میں شنگھائی تعاون تنظیم میں صرف شرکت کے لیے آ رہا ہوں، لیکن اس سے پاکستان کا پڑوسی ممالک سے اگر معاملات بہتر ہوتے ہیں تو تحریک انصاف اس کا ساتھ دے گی. مطلب یہ اچھا شگن ہے پاکستان کے لیے؟ بالکل ہونا چاہیے اس کے لیے، اگر ملک کی بہتری کے لیے کو تو ہم تو اس کے خلاف نہیں ہیں، ہم تو کسی ایسے اس کے نہیں کہ ملک اس کے لیے، ہم ملک کی بہتری کے لیے سوچتے ہیں. آج اگر عمران خان صاحب کو سزا مل رہی ہے تو پاکستان ایک محب وطن ہونے کی سزا مل رہی ہے کہ عمران خان صاحب اگر روس گئے تھے اور پاکستان کے لیے بہتر فیصلے کر رہے تو اس کی سزا مل رہی ہے. آج اگر عمران خان صاحب کو سزا مل رہی تو سلامتی کونسل میں کھڑے ہو کے اس تقریر کی سزا مل رہی کہ پاکستان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا چاہتا. سرکاری مہمان تو ہو سکتے ہیں نا جے شنکر صاحب، لیکن یہ جو احتجاج میں شرکت کی دعوت ہمیں ایڈریس کریں، یہ بیرسٹر سیف نے جو کچھ کہا ان صاحب نے، تو اس پہ کیا موقف کیا ہے تحریک انصاف کا؟ بیرسٹر گور صاحب کہتے ہیں کہ وہ سیاق و سباق سے ہٹ کے پیش کیا گیا، لیکن وہ تو واضح پیغام تھا ایک. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ تو سب پوری دنیا کو پتہ ہے. آج امریکن ایک جو صدارتی امیدوار ہے ان کی سٹیٹمنٹ آپ نے نہیں پڑھی کہ بھائی عمران خان پر جو FIR کٹوائی گئی ہے، جو بھی FIR درج کی گئی ہے، تو ان کی سٹیٹمنٹ آ گئی. پوری دنیا کو پتہ ہے کہ یہاں پر ایک بازار گرم کیا ہوا ہے انہوں نے PTI کے خلاف، PTI کے لیڈرشپ کے خلاف، PTI کے ورکروں کے خلاف. سب کو پتہ ہے، وہ تو سب کو پتہ ہے کہ بھئی اگر ہمیں تو بولنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کسی کو کہ بھئی ہمارے اوپر ضرورت، پوری دنیا کو پتہ ہے. آپ کا موقف ہمارے لیے ظاہر ہے، آپ پارٹی کا موقف پیش کر رہے ہیں، ہمارے لیے آپ قابل احترام ہے. چیئرمین PTI پہ یا کارکنان پر بہت ساری جعلی FIRs ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ سارے ہی جھوٹے کیسز ہیں. مطلب 190 ملین پاؤنڈ کی میں بات کر لوں، میں توشہ خانہ میں بات کر لوں، کچھ چیزیں تو ہوئی ہیں نا. آپ ان سے کیسے انکار کر سکتے ہیں؟ آپ یہاں رک جائیں نا. 190 پاؤنڈ جو ہے
وہ تو سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں پڑے ہوئے ہیں، ہاں، اور کوئی 20 ارب، ایک منٹ، 20 ارب ڈالر اس کا، سوری 20 ارب روپے انہوں نے اس کا انٹرسٹ بھی لے لیا ہے. کیا وہ 190 ملین وہ عمران خان کی جیب میں گئے تھے یا میں آسان کر دیتا ہوں جدون صاحب، آپ کے لیے آسان کر دیتا ہوں. اگر میرا ٹریفک چالان ہو جاتا ہے، اور آسان کر کے بالکل ٹریفک چالان ہوتا ہے، وہ ٹریفک چالان اگر آپ بھر دیتے ہیں 1000 کا 1500 کا، تو آپ نے پیسے کسے دیے ہیں؟ ریاست کو یا مجھے؟ وہ پیسے سپریم کورٹ اس ریاست کا ادارہ ہے نا. نہیں، وہ چالان تھا، وہ تو اس پراپرٹی ٹائکون نے بھرنا تھا نا. بات یہ ہے کہ وہ پیسہ آئے سپریم کورٹ کے اس میں پڑا ہوا ہے. اس چالان کو پی ٹی آئی نے بھر دیا. اور کبھی تاریخ میں ایسا ہوا ہے جدون صاحب کے پاکستان کی تاریخ میں کیبنٹ سے بند لفافے پہ سائن؟ وہ وہاں سے جو آیا ہے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آیا ہے، پی ٹی آئی کے کس بندے کی جیب میں گیا؟ مجھے کوئی ایک بندہ بتائے. پی ٹی آئی کی جیب میں نہیں گیا، لیکن جس سے لیا گیا تھا اسی کو واپس کر دیا گیا. بات کوئی واپس نہیں کیا سپریم کورٹ کے، اس میں ابھی بھی پڑے ہوئے وہ پیسے. جی وہ پڑے، وہ چالان بھرنا تھا نا، وہ پراپرٹی. 20 ارب روپے اس کا انہوں نے انٹرسٹ بھی لے لیا. چلے ٹھیک ہے. توشہ خانہ پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، اور میری بات ہے نا کہ توشہ خانہ کا تو عمران خان نے، لیکن خالی یہ عمران خان نے تو اس کو ڈکلیئر بھی کیا کہ میں نے یہ کیا. کیا توشہ خانہ سے گاڑی لینا جائز ہے؟ آج کیوں یہ آصف زرداری کے خلاف وہ کرتے، آج نواز شریف کے خلاف کیوں نہیں کرتے ہیں؟ سر وہ اپنے دور میں 4.25 سال میں آپ کے پاس دیکھیں نا، آپ کے پاس وفاق تھا، آپ کے پاس نیب تھا، آپ کے پاس سب کچھ 1 پیج تھا. تو میرے خیال میں اس وقت یہ کارروائی اگر آپ نے نہ کی، وہ کہتے ہیں لڑائی کے بعد جو مکہ یاد آئے اپنے منہ پہ مار لینا چاہیے. بات یہ ہے کہ ہم تو اس وقت بھی کرنا چاہتے تھے، ہم تو کڑا احتساب اس وقت بھی کرنا چاہتے تھے، لیکن یہ کون نہیں کرنے دے رہا ان کے ساتھ ملی ہوئی تھی، اسٹیبلشمنٹ میں ملی ہوئی تھی. نواز شریف کو کون باہر لے گیا؟ اچھا، نواز شریف کو کون باہر لے گیا؟ نواز شریف کے پلیٹ لسٹ کس نے نہیں جو کیے تھے، ٹیسٹ کس نے کروائی تھے؟ پوری دنیا کو پتا تھا میرے بھائی. وزیر صحت آپ کی تھی نا پنجاب کے اندر. بات یہ ہے کہ یہی لوگ لے گئے تھے نواز شریف کو جیل میں سہولیات کون دے رہے تھے؟ تو اس وقت آپ مان رہے ہیں کہ اس وقت آپ کو پریشر میں نہیں آنا چاہیے تھا کسی بھی قوت کے؟ بالکل غلطی ہوئی نا، ہم سے بالکل ہم مانتے ہیں کہ بھئی ہمیں نہیں آنا چاہیے تھا. یہ ایک اچھی بات ہے جدون صاحب، ایک اچھی بات ہے کہ آپ کھلے دل سے مان رہے ہیں کہ آپ سے ماضی میں غلطیاں ہیں. ہمارا پروگرام ختم ہو گیا ہے. بہت بہت شکریہ ادا کریں گے شاہ نواز جدون صاحب آپ کا کہ آپ نے بہت تفصیل سے ہمیں ٹائم بھی دیا اور بات کی. گیان چند صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے اور غوث نیازی صاحب مسلم لیگ نون سے ہمارے ساتھ موجود ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. کل تک کے لیے عرفان ادر کو اجازت دیجیے. اللہ کے بعد.